آج کل صرف پاکستان میں ہی نہیں بلکہ میرے کچھ عزیز دوسرے ممالک میں بھی ہیں، وہاں پر بھی شہرت عام ہو چکی ہے کہ گوہر شاہی نے مہندی ہونے کا دعویٰ کر دیا ہے۔ آج آپ سے ملاقات کا موقع مل گیا ہے، آپ بتائیں گے کہ مہندی کا کیا معاملہ ہے؟ میں نے تو واضح کر دیا نا، جو مہندی ہوگا وہ کچھ دکھائے گا نا کرتب، ایسے کرتب دکھائے جیسے دوسرا دکھائی نہیں سکے گا، ہر مذہب والا مجبور ہو جائے گا نا اس کو ماننے کے لیے۔ اگر یہاں کو پاکستان میں کہتا ہے مہندی ہوں، انگلینڈ میں، یورپ میں، فلسطین میں، کوئی اس کو نہیں مانتا، وہ مہندی نہیں ہے۔ مہندی وہ ہے جس کو ہر شہر والا، ہر ملک والا مانے گا، ہر مذہب والے مانے گا، وہ مہندی ہوگا۔ راس والا ہمارے لوگ کہتے ہیں، آپ ان سے پوچھو وہ کو کہتے ہیں، جب ہم ان سے پوچھتے ہیں تو نے کیوں کہا ہم کو مہدی، ہم کو پھنسانا چاہتا ہے، وہ کہتا ہے ہمیں تم سے ادا ہے تو یہ ہمارے مہدی تم ہو بس۔ لیکن یہ مہدی تو نہیں، مہدی وہ جس کو پوری دنیا مانیں گے، وہ کوئی اور ہی ہوگا۔